السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیز دوستو امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے آپ کو اپنے چینل دی ورلڈ از بیوٹیفل میں ویلکم کرتا ہوں پیارے دوستو آج میں آپ کے لیے جو پلانٹ لے کے آئے ہیں اس کا نام کروندا ہے اردو میں اس کو کروندا بولا جاتا ہے انگلش میں کرسینڈا بولا جاتا ہے اور کئی لوگ اس کو نیٹل فارم بھی بولتے ہیں اور یہ سن لائٹ کا پلانٹ ہے سن لائٹ میں بہت اچھے سے گروتھ اس کی چلتی رہتی ہے اور شیڈ میں ویسے ہی مطلب مرتا نہیں ہے لیکن گروتھ اس کی بہت سلو ہو جاتی ہے یہ والا جو پلانٹ ہے یہ شیڈ میں پڑا ہوا تھا جس وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ بشی نہیں ہوا اور اس کی گروتھ بہت گروتھ تو صحیح رہی ہے یہ تقریباً دو سال سے میرے پاس ہے اور اس کی جو لیوز ہیں وہ وقفے وقفے سے ٹہنی کے اوپر آئے ہوئے ہیں اور یہ جو پلانٹ سن لائٹ میں یہ بشی ٹائپ ہے اور بہت اچھے سے اس کی گروتھ چل رہی ہے تو فرینڈز اپنا پروسیس آج کا سٹارٹ کرتے ہیں ویڈیو شروع کرتے ہیں یہ فرینڈز یہ جو چھوٹا میرا پلانٹ ہے 6 انچ والے پاٹ میں لگا ہوا ہے اس کو ہم اس بڑے گملے میں شفٹ کرنے لگے اس کے لیے جو میرا پرانا پروسیجر ہے اس کو آہستہ آہستہ پٹک کے نکال لیں گے کوئی بات نہیں اتنی اچھے سے اس کی گروتھ چل رہی ہے اور روٹس اس کی ہر طرف پھیلی ہوئی ہیں اب ہم اس کو بڑے پاٹ میں اس کے لیے جگہ بنا لیں گے جی فرینڈز اس میں ہم نے جگہ بنا لی اب ہم اس کو اس میں رکھ کے تو سائڈوں پہ مٹی ایڈ کر دیں گے اس کا روٹ بال میں نہیں چھیڑا کیونکہ ہم بڑے گملے میں شفٹ کر رہے ہیں اس کو تو روٹ بال کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے اس میں رکھ کے اور جو مٹی سائڈوں پہ میں نے دوسرے پاٹ میں شفٹ کی تھی اس کو ہم آہستہ آہستہ واپس اس میں شفٹ کر دیں گے آج اسلام آباد کا موسم بہت خوبصورت ہے اور بادل آئے ہوئے ہیں اور بہت تیز آندھی بھی چل رہی ہے ابھی آپ کو وہ بھی ویو کراتا ہوں اور فرینڈز اس پلانٹ کے بارے میں ایک دفعہ پھر میں آپ کو بتا دوں یہ سن لائٹ میں بہت اچھے سے گرو کرتا ہے یہ کٹنگ سکسیزفل لگ جاتی ہے لیکن کٹنگ اس کی لگانے کے لیے دو موسم ہوتے ہیں یہاں آپ جولائی میں لگائیں اس کی کٹنگ جولائی اگست میں جب بارشیں ہو رہی ہوتی اور دوسری اس کی کٹنگ لگتی ہے جناب دسمبر اور جنوری کے مہینے میں دسمبر اور جنوری میں بھی اس کی کٹنگ بڑے اچھے سے لگ جاتی ہے اور اس پلانٹ کا سروائیول کا یہ حساب ہے کہ اس کو اگر آپ پانی گملہ بھر کے دے دیں گے تو بھی یہ بیچارہ سروائیو کر جائے گا اگر آپ اس کو ایک دو دن پانی نہیں دیں گے تو بھی یہ پلانٹ ماشاءاللہ سے سکسیزفل رہے گا اور نہیں ڈسٹرب نہیں ہوگا تو یہ فرینڈز اس کے بارے میں ساری آج کی ڈیٹیل تھی پلانٹ کی اور جو آج ہوا چل رہی ہے بڑی تیز ہے تو بس اپنی ویڈیو وائنڈ اپ کرتے ہیں اس کو پانی دیتے ہیں تھوڑا سا آج بہت تیز ہوا چل رہی ہے فرینڈس اور آپ کو پتہ ہے فرسٹ ٹائم گملا بھر کے پانی دیا جاتا ہے اور اس پلانٹ کی کوالٹی یہ بھی ہے کہ اس کو ہم شفٹ ریپورٹ کرنے کے بعد اس کو ہم شیڈ میں نہیں رکھنے کی ضرورت اس کو ہم ایسے ہی رکھ دیں گے اور انشاءاللہ یہ پلانٹ سروائیو کر جائے گا انشاءاللہ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آندھی کتنی چل رہی ہے یہاں پہ اب مجھے اجازت دیجیے آج کی ویڈیو وائنڈ اپ کرتے ہیں اور اینڈ پہ ریکویسٹ کرتے ہیں فرینڈس کے اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا سوچنے نہیں دے رہی لیکن آپ گھر بیٹھے میرا چینل سبسکرائب کر لیجیے گا اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اس کے ساتھ ہی فرینڈز میں آج کی ویڈیو وائنڈ اپ کرتا ہوں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا خوش رہیں جزاک اللہ خیر اللہ حافظ